نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد مدینہ منورہ میں مسجد نبی میں دیکھا کہ ایک عربی روزانہ آتا اور وہاں بیچاری عورتیں جو بدو ہوتے ہیں بدو کے گھر والی گھر والیاں وغیرہ عورتیں ان کی بہنیں مائیں بچے بھی ان کے گود میں ہوتے ہیں اس وہ بڑے بڑے سٹوروں سے کپڑے لے کر آتی ہیں یا اس طرح کے جبے لے کر آتی ہیں جس طرح کے شال لے کر آتی ہیں وہ فٹ پاتھ پر لگا دیتی ہیں مسجد نبی کے ہر طرف حالانکہ پابندی بھی ہے اور پولیس والے بھی آ جاتے ہیں پھر یہ بھاگتی ہیں بیچاری جلدی جلدی اکٹھی کر کے جب پولیس والے نہیں ہو تو بچھا دیتی ہیں پورا ایک بازار لگ جاتا ہے فٹ پاتھ پر راستہ چھوڑا جاتا ہے لیکن فٹ پاتھ پر پورا بازار دونوں طرف لگ جاتا ہے تو اب وہ پولیس والے بھی تھوڑی دانستہ تھوڑی ڈھیل دیتے ہیں ان کو یعنی اس وقت آتے ہیں جب ان کو پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ حاجی سارے نمازی سارے نکل گئے اب پیچھے کوئی آئے گا نہیں ان کے پاس گاہک خریدنے کے لیے زیادہ کام لوگ پھر آتے ہیں کیوں لگایا ہوا ہے کیا کیا ہوا ہے پھر بھاگتی ہیں دوڑتی ہیں پھر کہیں مال ضبط نہ ہو جائے تو وہ جان بوجھ کے تکلفاً ان کو تھوڑی مہلت دیتے ہیں ڈھیل دیتے ہیں تاکہ اپنا سامان خرید لیں گزارا کر لیں شب میں کرتی ہیں وہ اپنی بازاری یعنی تجارت کر لیتی ہیں ان کا گزر اوقات اور گزر بسر اسی پر ہوتا ہے اسی طرح تجارت پر ہوتا ہے بڑی بڑی دکانوں سے لے کر آتی ہیں بیچتی ہیں پھر دکانوں پہ جا کر پیسے دے دیتی ہیں اپنا منافع رکھ لیتی ہیں میں نے دیکھا ایک عربی ہے وہ روزانہ آتا ہے وہاں پر اور دیکھتا ہے جو جس کے پاس معصوم بچہ ہے جو بہت زیادہ پرانے کپڑے پہنے ہوئے پھٹے پھٹے اس کی ساری چیزیں خرید لیتا ہے خرید کر ساری تقسیم کر دیتا ہے اور خرید لیتا ہے خرید کر لے جاتا ہے تو اس سے پوچھا کہ بھائی آپ یہ سارے اکٹھے مطلب جبے ہیں 50 جبے آپ کیا کرو گے 50 جبے یا چھوٹے بچوں کے کپڑے ہیں 100 سوٹ ہیں کیا کرو گے میں میرے پاس نہ بچے ہیں نہ میں اتنا پہن سکتا ہوں نہ پہنا سکتا ہوں میں یہ پھر اور غریبوں کو بانٹا ہوں اس کو آسانی دیتا ہوں کہ کم از کم اس کا ایک ہی دفعہ سارا مال بک جائے اس کو منافع اکٹھا ہو جائے تاکہ بچے کے ساتھ گرمی میں یہ دھوپ میں بیٹھی ہوئی یہ تکلیف برداشت کر رہی ہے اس کو تکلیف سے بچانے کے لیے اس کو آسانی دینے کے لیے میں سارا مال خرید لیتا ہوں میرا دیدو ہم بھی طے کر لیں وہ تو روزانہ ایسا کرتا ہے ہم زندگی میں کچھ دفعہ تو ایسا کر لیں رمضان میں ایسا کر لیں خصوصاً وہ بوڑھا بیچارہ جو چھابڑی لگا کر آتا ہے یا وہ اکیلے والا جو بہت مجبور آپ کو نظر آئے بہت بیچارہ ضعیف نظر آئے بوڑھاپے میں اس کے کیلے خرید لیں ایک دفعہ رمضان میں اس کی چھابڑی ساری خرید لیں اور پھر بانٹ دیں لیکن اس کو آسانی پہنچا دیں ہو سکتا ہے یہی آسانی یہی کیلے والے سے سارے کیلے خریدنا یہی تربوز والے سے سارے تربوز خریدنا مطلب ریڈی پر ہو اپنی استطاعت کے مطابق خرید کر آپ بانٹ دیجئے اس کو ٹینشن فری کر دیجیے گا ہو سکتا ہے اللہ آپ کو زندگی بھر ٹینشن فری کر دے آخرت کے اعتبار سے بھی ٹینشن فری کر دے اللہ آپ کی زندگی بھی بنا دے اللہ آپ کی آخرت بھی بنا دے اسی طرح جو عورتیں نظر آتی ہیں ہمارے معاشرے میں بیچ رہی ہوتی ہیں بڑی مجبور ہوتی ہیں وہ عزت بچا رہی ہوتی ہے گھر چلا رہی ہوتی ہے اور یہ بڑھاپے میں بیچارے ریڑھیاں چھابڑیاں لگا رہی ہوتی ہیں عزت بچا رہے ہوتے ہیں ہم جاتے ہیں بڑے بڑے اسٹوروں سے چیز سے خریداری کرتے ہیں امتیاز سے خریداری کرتے ہیں لکی من سے خریداری کرتے ہیں بڑی بڑی شاپنگ مال سے خریداری کرتے ہیں پر ان سے بھی خرید لیا کرو کبھی غریب سے ان کو بھی ٹینشن فری کر دیا کرو ان کو بھی آسانی دے دیا کرو ان کو بھی راحت دے دیا کرو ان کو بھی کبھی تعاون کر لیا کرو تعاون کی نیت سے خریدو وہ شاپنگ مال والے امتیاز ہے چیز ہے لکی من ہے وہ کھرب پتی بننے کے لیے تجارت کر رہے ہیں اور یہ بیچارے اپنا گھر بچانے کے لیے عزت بچانے کے لیے گھر چلانے کے لیے یتیم بچوں کا بیواؤں کا سہارا بننے کے لیے ہم ان سے خرید لیا کریں یہ صرف گھر چلانے کے لیے عزت بچانے کے لیے کرتے ہیں یہ کاروباری نہیں ہوتے یہ کوئی بڑے مالدار نہیں بنتے ان سے یہ 100 150 300 400 روپے بچتے ہیں دیہاڑی میں کیا ہوتا ہے آج کل 400 کا 300 کا تو آئیے ہم طے کر لیں ہم کبھی تو ان کو اسی طرح ٹینشن فری کر دیا کریں ہو سکتا ہے یہی آپ کی کامیابی بخشش کا ذریعہ بن جائے مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہنیں ہر ایک کسی نہ ایک سال میں ایک دفعہ اس طرح ٹینشن فری کر دیں کسی غریب بیوہ کو کسی غریب بوڑھے کو چھابڑی والے کو تو مجھے امید ہے یہ بخشش کا ذریعہ بنے گا میں امید کرتا ہوں اپنے بھائیوں سے اپنے بہنوں سے کہ کم از کم زندگی میں کچھ دفعہ اس طرح خریداری کر کے ان کو ٹینشن فری کر دیں گے اللہ آپ کو ٹینشن فری کر میرے بھائیوں کو میرے بہنوں کو اللہ عمل کرنے اور کرانے کی خود سننے دوسروں کو سنانے کی توفیق